रात बहुत गहरी थी। बारिश की हल्की हल्की बूंदें खिड़की के शीशे पर दस्तक दे रही थी। शहर की रोशनियां दूर धुंध में गुम हो रही थी। एक खामोश कमरा था और इस खामोशी में एक टूटा हुआ दिल धड़क रहा था। वो लड़की खिड़की के पास खड़ी थी, आंखों में नमी, हाथ कांप रहे थे। तुमने आखिर कर ही दिया ना मुझे अकेला, अकेला छोड़कर चले गए। इसकी आवाज टूटे हुए लफ्जों की तरह थी। पीछे से एक गहरी मर्दाना आवाज आई, मैंने तुम्हें छोड़ा नहीं है, मैं मजबूर था आयजा। वो पलटी, आंखों में गुस्सा और दर्द एक साथ था। मजबूर थे या और किसी के हो गए थे? खामोशी छा गई। कमरे में सिर्फ घड़ी की टिक टिक सुनाई दे रही थी। वो लड़का चंद कदम आगे आया। इसकी आंखों में दर्द था मगर लब खामोश थे। तुम्हें लगता है मैं तुम्हें छोड़ सकता हूँ? इसने आहिस्ता से कहा। आयजा ने तल्ख हंसी हंसी। मोहब्बत करने वाले छोड़ते नहीं हैं, वो तोड़ते नहीं हैं। वो लम्हा जिसे वक्त में जम गया हो। 1 साल पहले यूनिवर्सिटी का बाग, हल्की धूप और हवा में खुशबू। आयशा किताब खोले बैठी थी जब एक साया इस पर आकर रुका। ये जगह खाली है, वो चौंकी। जी मगर आप बैठ सकते हैं, वो मुस्कुराया। मैं हारिस हूँ, एक सादा सा तारुफ, मगर वो दिन इन दोनों की जिंदगी बदलने वाला था। आयशा ने किताब बंद की। मैं आयशा हूँ। हारिस ने इसकी तरफ देखा। तुम ज्यादा बोलती नहीं हो ना? आयशा ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। और तुम बहुत बोलते हो शायद। वो हंस पड़ा और पहली बार खामोशी भी खूबसूरत लगने लगी। हाल में आयशा की आंखों में आंसू थे। तुम वो हारिस नहीं रहे जिससे मैंने मोहब्बत की थी। हारिस ने नजरें झुका ली। लोग बदल जाते हैं आयशा, वो तेजी से बोली। नहीं, लोग बदलते नहीं हैं, लोग अपनी हकीकत दिखाते हैं। कुछ देर की खामोशी और गहरी हो गई। बारिश तेज हो चुकी थी। खिड़की से पानी अंदर आ रहा था मगर किसी को परवाह नहीं थी। एक और फ्लैशबैक। रात का वक्त, कॉलेज का कैफे। हारिस और आयशा एक साथ बैठे थे। अगर एक दिन में मैं चला गया तो क्या करोगी? हारिस ने मजाक में कहा। आयशा ने फौरन जवाब दिया, मैं तुम्हें ढूंढूंगी हर जगह। हारिस ने संजीदगी से इसकी तरफ देखा। और अगर मैं ना मिला? आयशा ने इसकी आंखों में देखकर कहा, तो फिर मैं खुद को भी नहीं ढूंढूंगी। वो लम्हा दोनों के दरमियान खामोश मोहब्बत बन गया। हाल में हारिस ने गहरा सांस लिया। मैं तुम्हें बताना चाहता था मगर हालात। आयशा ने बात काट दी। हालात हमेशा बहाना होते हैं हारिस। वो करीब आई। और अगर मोहब्बत सच्ची होना तो हालात नहीं आते। हारिस की आंखों में पहली बार नमी आई। मैं मजबूर था, मेरे घर वालों ने। आयशा ने तफरी से कहा। और तुमने मान लिया? खामोशी। ये खामोशी जवाब से ज्यादा तकलीफ दे थी। दरवाजे की घंटी बजी। दोनों चौंक गए। आयशा ने दरवाजे की तरफ देखा। अब कौन आया है इस वक्त? हारिस ने आहिस्ता से कहा। शायद वही हकीकत जिससे मैं भाग रहा था। आयशा ने दरवाजा खोला। सामने एक लड़की खड़ी थी, खूबसूरत मगर आंखों में सख्ती। तुम आयशा हो ना? आयशा ने हाँ में सर हिलाया। लड़की ने हारिस की तरफ देखा। मैंने कहा था ना तुम्हें, तुम वापस नहीं जा सकते इस लड़की के पास। आयशा के कदम जैसे जम गए।
یہ کون ہے حارث؟ خاموشی، حارث کی آنکھیں بند ہو گئی۔ یہ میرا ماضی۔ عائزہ کی دنیا جیسے ایک لمحے میں ٹوٹ گئی۔ ماضی یا تمہاری حقیقت؟ لڑکی مسکرائی۔ میں مہر ہوں اور میں اب بھی اس کی زندگی کا حصہ ہوں۔ یہ سن کر کمرہ جیسے ٹھنڈا ہو گیا۔ عائزہ نے حارث کی طرف دیکھا۔ تم نے کہا تھا تم مجبور ہو، حارث نے آہستہ سے کہا۔ میں اب بھی مجبور ہوں۔ عائزہ کی آنکھوں سے آنسو گر پڑے۔ تو پھر محبت کیوں کی تھی مجھ سے؟ حارث کے پاس جواب نہیں تھا، صرف خاموشی تھی اور ٹوٹتے ہوئے رشتوں کی آواز۔ مہر نے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر کہا، حارث تمہیں فیصلہ کرنا ہوگا۔ عائزہ نے فوراً کہا، یا میں یا وہ۔ حارث نے دونوں کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں طوفان تھا۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے، عائزہ نے چیخ کر کہا۔ محبت کبھی آسان نہیں ہوتی۔ بارش زور پکڑ چکی تھی، کھڑکی سے پانی اندر بہہ رہا تھا اور دلوں میں بھی کچھ ٹوٹ رہا تھا۔ حارث نے ایک قدم آگے بڑھایا، پھر رک گیا۔ مجھے وقت دو، عائزہ نے ہنستے ہوئے آنسو پونچھے۔ وقت؟ تم نے میرا وقت پہلے ہی لے لیا ہے، مہر نے سرد آواز میں کہا۔ فیصلہ آج ہی ہوگا حارث۔ اور اسی لمحے بجلی چمکی، پورا کمرہ روشنی سے بھر گیا اور اگلے ہی لمحے اندھیرا چھا گیا۔ جب روشنی واپس آئی، حارث غائب تھا۔ دروازہ کھلا تھا اور باہر بارش میں صرف اس کے قدموں کے نشان تھے۔ عائزہ کھڑی رہ گئی۔ حارث؟ خاموشی جواب تھی۔ مہر بھی وہاں نہیں تھی، صرف ایک خط فرش پر پڑا تھا۔ عائزہ نے کانپتے ہاتھوں سے خط اٹھایا اور جیسے ہی پڑھا اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اگر تم یہ پڑھ رہی ہو تو سمجھ لو، سچ ابھی مکمل سامنے نہیں آیا۔ خط کے نیچے ایک سطر اور تھی، حارث کبھی تمہارا تھا ہی نہیں۔ عائزہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ یہ کیا مطلب ہے؟ اس کی آنکھوں میں خوف تھا، درد تھا اور ہزار سوال تھے۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، اصل کہانی ابھی شروع ہوئی تھی۔ کیونکہ حارث صرف محبت نہیں تھا، ایک راز تھا، اور یہ راز عائزہ کی زندگی بدلنے والا تھا۔ بارش اب بھی ویسے ہی برس رہی تھی، مگر عائزہ کے اندر کچھ رک گیا تھا۔ وہ خط اس کے ہاتھوں میں کانپ رہا تھا اور آنکھیں بار بار انہی الفاظ پر ٹھہری جا رہی تھی۔ حارث کبھی تمہارا تھا ہی نہیں۔ اس نے ہولے سے سر ہلایا، جیسے کسی نے اس کے کان میں سرگوشی کی ہو۔ یہ جھوٹ ہے نا؟ مگر کمرہ خاموش تھا، صرف اس کے دل کی دھڑکن جواب دے رہی تھی۔ وہ دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی۔ حارث ایسا نہیں ہو سکتا، اس نے مجھ سے محبت کی تھی، وہ سب جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ اسی لمحے دروازہ ہلکا سا چرچراہٹ کے ساتھ بند ہوا اور اسے یوں لگا جیسے کوئی سایہ اس کے پیچھے سے گزرا ہو۔ وہ گھبرا کر پلٹی۔ کون ہے وہاں؟ مگر کوئی نہ تھا۔ اس نے خود کو سنبھالا اور آہستہ سے کہا، مجھے سچ جاننا ہوگا، چاہے وہ مجھے توڑ ہی کیوں نہ دے۔ اگلی صبح سورج نکلا، مگر عائزہ کی رات ختم نہیں ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی اور ذہن میں صرف ایک ہی نام گونج رہا تھا، حارث۔ وہ یونیورسٹی پہنچی تو سب کچھ ویسے ہی تھا، مگر اسے ایک چیز بدلی ہوئی لگ رہی تھی۔ بینچ، درخت، وہی رستے جہاں کبھی وہ دونوں ساتھ چلتے تھے۔ وہ آہستہ سے اسی بینچ پر جا بیٹھی جہاں پہلی بار حارث ملا تھا۔ اس نے خالی جگہ کو دیکھا اور سرگوشی کی۔ تم یہاں بیٹھے تھے اور کہا تھا تم مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑو گے۔ اچانک کسی نے اس کے پاس آ کر کہا، وہ کبھی سچ نہیں بولتا تھا۔ عائزہ چونکی اور سامنے کھڑے لڑکے کو دیکھا۔ تم کون ہو؟ وہ لڑکا سنجیدہ تھا، آنکھوں میں عجیب سا سکون، مگر آواز میں
چھپا ہوا درد، میں وہ ہوں جو حارث کو تم سے زیادہ جانتا ہے، عائزہ نے فوراً کہا۔ اگر تمہیں کچھ معلوم ہے تو مجھے سب بتاؤ۔ ابھی وہ لڑکا بیٹھ گیا اور گہری سانس لی۔ میرا نام زین ہے اور حارث میرا بھائی ہے۔ عائشہ کا دل ایک لمحے کو رک گیا۔ بھائی؟ اس نے کبھی نہیں بتایا۔ زین ہلکا سا مسکرایا مگر وہ مسکراہٹ خالی تھی۔ وہ سب کچھ نہیں بتاتا عائشہ، خاص طور پر سچ۔ عائشہ نے غصے سے کہا، تو سچ کیا ہے؟ وہ لڑکی کون تھی اور یہ خط، یہ سب کیا ہے؟ زین نے نظریں جھکا لی۔ مہر اس کی منگیتر ہے۔ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ تو میں کیا تھی؟ ایک مذاق، ایک کھیل؟ زین نے فوراً کہا، نہیں، تم اس کی کمزوری تھی۔ عائشہ ہنس پڑی مگر وہ ہنسی ٹوٹتے شیشے جیسی تھی۔ کمزوری؟ محبت کو تم لوگوں نے کمزوری کہتے ہو؟ زین نے آہستہ سے کہا، جب محبت کسی کو تباہ کر دے تو وہ کمزوری بن جاتی ہے۔ عائشہ نے تیز آواز میں کہا، وہ مجھ سے محبت کرتا تھا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا ہے۔ زین نے سیدھا اس کی طرف دیکھا اور میں نے اس کی آنکھوں میں خوف دیکھا ہے۔ خاموشی چھا گئی۔ ہوا تیز چلنے لگی جیسے درخت بھی اس سچ کے بوجھ سے ہل رہے ہوں۔ عائشہ نے دھیرے سے پوچھا، خوف کس بات کا؟ زین نے جواب دیا، کھونے کا اور چھپانے کا۔ عائشہ کا دل زور سے دھڑکا۔ وہ مجھ سے کیا چھپا رہا تھا؟ زین نے کچھ لمحے خاموش رہ کر کہا، اگر میں تمہیں سب بتا دوں تو شاید تم اس سے نفرت کرنے لگو۔ عائشہ نے فوراً کہا، مجھے نفرت سے نہیں، جھوٹ سے ڈر لگتا ہے۔ زین نے جیب سے ایک پرانا فون نکالا اور اس کی طرف بڑھایا۔ یہ دیکھو۔ عائشہ کے ہاتھ کانپ رہے تھے جب اس نے فون لیا۔ اسکرین پر ایک ویڈیو تھی۔ اس نے پلے کیا اور اگلے ہی لمحے اس کی سانس رک گئی۔ ویڈیو میں حارث تھا مگر وہ حارث نہیں تھا جسے وہ جانتی تھی۔ اس کی آواز سخت تھی، یہ سب ختم کرو ورنہ وہ لڑکی بھی نہیں بچے گی۔ عائشہ نے فون ہاتھ سے گرا دیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ حارث نہیں ہو سکتا۔ زین نے آنکھیں بند کر لی۔ یہی حقیقت ہے، عائشہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ نہیں، وہ ایسا نہیں ہے، وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ زین نے آہستہ سے کہا، وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا مگر وہ مجبور ہے۔ عائشہ نے چیخ کر کہا، پھر وہی مجبور؟ آخر کس چیز کی مجبوری ہے؟ زین نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ایک ایسا راز جو اگر کھل گیا تو بہت کچھ ختم ہو جائے گا۔ عائشہ کی سانسیں تیز ہو گئی۔ مجھے اس سے ملنا ہے ابھی، زین نے فوراً کہا۔ یہ خطرناک ہے، عائشہ نے سختی سے کہا۔ محبت ہمیشہ خطرناک ہوتی ہے۔ زین کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا پھر بولا، آج رات پرانے پل کے پاس آ جانا۔ عائشہ نے سر ہلایا۔ وہ آئے گا، زین نے جواب دیا۔ اگر وہ تم سے واقعی محبت کرتا ہوا تو ضرور آئے گا۔ رات دوبارہ اتر آئی، وہی بارش، وہی اندھیرا۔ عائشہ پل کے کنارے کھڑی تھی، دل میں ہزار سوال اور آنکھوں میں ایک امید۔ حارث، تم آؤ گے نا؟ اچانک پیچھے سے قدموں کی آواز آئی۔ اس نے مڑ کر دیکھا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حارث! وہ چند قدم دور کھڑا تھا، بھیگا ہوا، خاموش اور پہلے سے زیادہ ٹوٹا ہوا۔ عائشہ نے آہستہ سے کہا، یہ سب کیا ہے؟ تم کون ہو اصل میں؟ حارث نے نظریں جھکا لی۔ میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھتی ہو، عائشہ نے کانپتی آواز میں کہا۔ تو پھر کون ہو؟ حارث نے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے کہا۔ تمہیں مجھ سے دور ہو جانا چاہیے۔ عائشہ نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ نہیں، جب تک تم سچ نہیں بتاؤ گے میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ حارث نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا اور آہستہ سے کہا، اگر میں نے سچ بتا دیا تو تم مجھ سے نفرت کرو گی۔ عائشہ کی آواز نرم مگر مضبوط تھی۔ میں تم سے جھوٹ کی وجہ سے نفرت نہیں کر سکتی ہوں، سچ کی وجہ سے نہیں۔ حارث کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ میں ایک ایسے کھیل کا حصہ ہوں جس سے نکلنا ممکن نہیں۔ عائشہ نے دھیرے سے پوچھا، کون سا کھیل؟ حارث نے بمشکل کہا، ایک ایسا کھیل جہاں محبت کمزوری ہوتی ہے اور کمزور لوگ زندہ نہیں رہتے۔ عائشہ کے ہاتھ ٹھنڈے ہو گئے۔ کیا مطلب؟ اسی لمحے پیچھے سے گاڑی کی تیز لائٹس ان پر پڑی۔ دونوں نے مڑ کر دیکھا۔ سیاہ گاڑی ان کے قریب آ کر رکی۔ دروازہ کھلا اور مہر باہر نکلی۔ اس کے ساتھ دو اجنبی آدمی بھی تھے۔ مہر نے سرد لہجے میں کہا، میں نے کہا تھا نا حارث، تم یہاں نہیں آؤ گے۔ عائشہ نے ڈرتے ہوئے کہا، یہ لوگ کون ہیں؟ حارث نے اس کا ہاتھ زور سے پکڑ لیا۔ بھاگو عائشہ! مگر دیر ہو چکی تھی۔ ان آدمیوں نے آگے بڑھ کر راستہ روک لیا۔ مہر نے قریب آ کر سرگوشی کی۔ اب سچ دیکھنے کا وقت آ گیا ہے۔ عائشہ کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ کون سا سچ؟ مہر نے مسکرا کر کہا، یہ کہ تم جس سے محبت کرتی ہو وہ تمہارا زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ حارث نے غصے سے کہا، مہر بس کرو۔ مہر نے آنکھوں میں نفرت بھر کر کہا،
या तो तुम खुद इसे सच बताओ या मैं बता देती हूँ। आयजा ने कांपती आवाज में कहा, कोई तो बताए मुझे आखिर हो क्या रहा है। हारिस ने आंखें बंद कर ली, जैसे वो आखिरी हिम्मत जमा कर रहा हो। फिर आहिस्ता से बोला, एक ऐसे मिशन का हिस्सा हूँ जहाँ मुझे लोगों के करीब जाकर इनका एतमाद जीतना होता है। और फिर आयजा की सांस रुक गई, और फिर हारिस की आवाज टूट गई, और फिर इन्हें खत्म करना होता है। दुनिया जैसे रुक गई, बारिश थम गई, हवा साकत हो गई, और आयशा की आंखों से आंसू बहने लगे। तो मैं भी एक मिशन थी। हारिस कुछ न कह सका। इसकी खामोशी ही जवाब थी। आयशा ने पीछे हटते हुए कहा, तुमने मुझे मारने के लिए मोहब्बत की। हारिस ने फौरन कहा, नहीं, मैं तुम्हें कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। महर ने कहका लगाया, मगर ऑर्डर तो यही है हारिस। आयशा के कदम लड़खड़ाए। ये सब झूठ है ना? मगर इस बार कोई जवाब नहीं था, सिर्फ सच था। और वो सच इसकी रूह को चीर रहा था। और अगले ही लम्हे इन आदमियों में से एक ने जीप से हथियार निकाला और सीधा आयजा की तरफ बढ़ाया। वो लम्हा जिससे वक्त की गिरफ्त में जम गया। हथियार की चमक सीधी आयजा की आंखों में उतर रही थी। इसकी सांसें सीने में अटक गई। मगर इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, हारिस एक झटके से इस आदमी के सामने आ खड़ा हुआ। नहीं, इसकी आवाज गूंजी। महर ने तेवर बदलते हुए कहा, हारिस हट जाओ, तुम जानते हो हुक्म क्या है? हारिस ने सर हिलाते हुए कहा, मैं इसे कुछ नहीं होने दूंगा। आयशा के होंठ कांपे। ये सब सच है? हारिस ने पलट कर इसे देखा। आंखों में अजियत थी। काश ये सब झूठ होता। महर ने गुस्से से इशारा किया, खत्म करो इसे। अगले ही लम्हे गोली चली। आवाज ने रात की खामोशी चीर दी। आयशा ने आंखें बंद कर ली, मगर दर्द महसूस ना हुआ। जब इसने आहिस्ता से आंखें खोली तो हारिस इसके सामने था, और इसके कंधे से खून बह रहा था। हारिस, वो चीख चीख उठी। हारिस लड़खड़ाया, मगर फिर भी इसके सामने ढाल बनकर खड़ा रहा। मैंने कहा था ना, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। महर के चेहरे पर हैरत और गुस्सा एक साथ था। तुम पागल हो गए हो, एक मिशन के लिए अपनी जान दे रहे हो। हारिस ने बामुश्किल मुस्कुराकर कहा, यह मिशन नहीं, मेरी जिंदगी है। आयशा के आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। क्यों, क्या किया तुमने ये सब? क्यों मुझे इस सब में लाए? हारिस ने आहिस्ता से कहा, क्योंकि मैंने पहली बार किसी को सच में चाहा था, और यही मेरी सबसे बड़ी गलती बन गई। महर ने सर्द लहजे में कहा, मोहब्बत कमजोर बना देती है, और कमजोर लोग हमारे काम के नहीं होते। आयशा ने हिम्मत करके कहा, ये कौन लोग हैं? तुम लोग आखिर चाहते क्या हो? महर ने कदम आगे बढ़ाया, हम वो हैं जो दुनिया के अंधेरे में फैसले करते हैं, और तुम जैसे लोग सिर्फ मोहरे होते हो। हारिस ने जोर से कहा, बस करो महर, इसे छोड़ दो। महर ने तेज हंसी हंसी, छोड़ दूं? और तुम्हें भी? तुम दोनों अब खतरा हो। आयशा ने हारिस का हाथ पकड़ लिया, हम यहाँ से निकलते हैं अभी। हारिस हारिस ने नफी में सर हिलाया, ये इतना आसान नहीं है। आयशा ने आंखों में आंसू लिए कहा, तुमने कहा था मोहब्बत आसान नहीं होती, तो फिर लड़ो इसके लिए। हारिस ने चंद लम्हे इसे देखता रहा, जैसे इसकी हिम्मत से ताकत ले रहा हो। फिर इसने आहिस्ता से कहा, अगर हम भागे तो वो हमें कभी नहीं छोड़ेंगे। आयशा ने फौरन जवाब दिया, और अगर हम ना भागे तो हम अभी खत्म हो जाएंगे। खामोशी का एक लम्हा आया, फिर हारिस ने इसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। ठीक है, भागते हैं। मेहर ने गुस्से से चीखा, इन्हें रोको। दोनों आदमी आगे बढ़े, मगर हारिस ने आयजा को खींचकर पुल के दूसरे किनारे की तरफ दौड़ाया। बारिश दोबारा तेज हो चुकी थी। जमीन फिसल रही थी। दिल तेजी से धड़क रहे थे। पीछे से कदमों की आवाजें करीब आ रही थी। हारिस, वो हमारे पीछे हैं, आयजा ने घबरा कर कहा। हारिस ने दांत बीचते हुए जवाब दिया, दौड़ती रहो, मत रुकना। अचानक एक और गोली चली, इस बार बहुत करीब से। आयजा लड़खड़ा कर गिरी। या हारिस फौरन इसके पास झुका। आयजा, इसने देखा तो इसके बाजू से खून बह रहा था। मैं ठीक हूँ, आयजा ने दर्द से गिराते हुए कहा, मगर इसकी आवाज कमजोर थी। हारिस की आंखों में खौफ उतर आया। नहीं, तुम ठीक नहीं हो महर। महर आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरफ बढ़ रही थी।
اس کے قدموں میں عجیب سا سکون تھا، جیسے وہ پہلے ہی جیت چکی ہو۔ کہا تھا نا تم لوگ نہیں بچ سکتے۔ عائشہ نے حارث کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ حارث نے اس کی پیشانی سے بھیگے بال ہٹائے۔ میں کہیں نہیں جا رہا۔ مہر ان کے قریب آ کر رکی۔ آخری موقع ہے حارث، اسے ختم کرو اور ہمارے ساتھ چلو۔ حارث نے نظریں جھکائی، پھر آہستہ سے سر اٹھایا۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت غلطیاں کی ہیں، مگر اب نہیں۔ مہر کی آنکھیں سکڑ گئی۔ تو تم اسے چن رہے ہو؟ حارث نے مضبوطی سے کہا، ہاں، میں اسے چن رہا ہوں۔ ایک لمحے کے لیے ہوا رک گئی، جیسے دنیا نے بھی یہ فیصلہ سن لیا ہو۔ مہر نے آہستہ سے سر ہلایا۔ پھر تم دونوں کا انجام ایک ہی ہوگا۔ اس نے ہاتھ اٹھایا اور اس کے اشارے پر ایک آدمی نے دوبارہ ہتھیار سیدھا کیا۔ عائشہ نے آنکھیں بند کر لی۔ حارث، اس کی آواز سردگوشی میں بھی دھیمی تھی۔ حارث نے اس کا ہاتھ تھاما۔ ڈرنا مت، میں ہوں نا۔ اگلے ہی لمحے گولی چلی، مگر اس بار کچھ عجیب ہوا۔ سامنے کھڑا آدمی اچانک زمین پر گر گیا۔ سب چونک گئے۔ مہر نے پیچھے مڑ کر دیکھا، کون ہے وہاں؟ اندھیرے میں سے ایک سایہ ابھرا۔ وہی مانوس آواز گونجی، کھیل ختم ہو چکا ہے۔ عائشہ نے حیرت سے دیکھا، یہ زین آہستہ آہستہ روشنی میں آیا۔ اس کے ہاتھ میں ہتھیار تھا اور آنکھوں میں عزم۔ میں نے کہا تھا نا، میں حارث کو تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ مہر نے غصے سے کہا، تم نے غداری کی ہے زین۔ زین نے ٹھنڈے لہجے میں جواب دیا، نہیں، میں نے صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کیا ہے۔ حارث نے حیرت سے کہا، تم یہاں کیسے؟ زین نے مختصر جواب دیا، تمہیں بچانے۔ مہر نے ہنستے ہوئے کہا، تم تینوں اب بھی نہیں سمجھ رہے، یہ ختم نہیں ہوگا۔ زین نے سیدھا اس کی طرف ہتھیار کیا، آج ہوگا۔ ایک لمحے کے لیے سب ساکت ہو گئے۔ پھر مہر نے آہستہ سے مسکرا کر کہا، اگر میں گر بھی گئی تو تم سب نہیں بچو گے۔ عائشہ نے کمزور آواز میں کہا، یہ سب کیوں؟ آخر کیوں؟ مہر نے اس کی طرف دیکھا، کیونکہ کچھ کھیل ایسے ہوتے ہیں جہاں جذبات کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ زین نے سختی سے کہا، بس، بہت ہو گیا، اور اس نے ٹریگر دبا دیا۔ گولی کی آواز ایک بار پھر فضا میں گونجی۔ مہر کے قدم لڑکھڑائے اور وہ زمین پر گر گئی۔ بارش اس کے چہرے پر برس رہی تھی۔ آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہو رہی تھی۔ اس نے ایک آخری بار حارث کی طرف دیکھا، تم ہار گئے ہو۔ اور پھر خاموشی چھا گئی۔ سب کچھ ختم ہو چکا تھا، یا شاید ابھی شروع ہوا تھا۔ حارث نے فوراً عائشہ کو سنبھالا، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ زین نے سر ہلایا، یہ لوگ اکیلے نہیں ہیں، اور بھی آئیں گے۔ عائشہ نے بامشکل آنکھیں کھولی، کہانی ختم ہو گئی؟ حارث نے اس کی طرف دیکھ کر آہستہ سے کہا، نہیں، اب اصل کہانی شروع ہوئی ہے۔ دور کہیں سائرن کی آواز گونجنے لگی، اور اندھیرے میں چھپی ایک نئی آہٹ ان کے قریب آ رہی تھی، جیسے کوئی اور طاقت اس کھیل میں داخل ہو چکی ہو۔ سائرن کی آواز قریب آتی جا رہی تھی، مگر اس رات کی کہانی ابھی ختم ہونے سے بہت دور تھی۔ حارث نے عائشہ کو اپنی باہوں میں سنبھالا ہوا تھا، اور اس کے چہرے پر خوف صاف نظر آ رہا تھا۔ عائشہ، آنکھیں کھولی رکھو، پلیز، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ عائشہ نے بامشکل مسکرانے کی کوشش کی، تم نے کہا تھا نا، کچھ نہیں ہونے دو گے۔ حارث کے گلے میں لفظ اٹک گئے، میں ابھی بھی وہی کہہ رہا ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ زین ارد گرد نظریں دوڑا رہا تھا، ہمیں فوراً نکلنا ہوگا، یہ سائرن ہمارے لیے نہیں ہے۔ حارث نے چونک کر کہا، کیا مطلب؟ زین نے سنجیدگی سے جواب دیا، یہ لوگ پولیس نہیں، تنظیم کے لوگ ہیں۔ حارث کے چہرے کا رنگ بدل گیا، انہوں نے اتنی جلدی؟ زین نے بات کاٹ دی، ہمیں وقت نہیں، ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ عائشہ نے دھیرے سے پوچھا، کون سی تنظیم؟ حارث نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی، جیسے وہ سچ کو الفاظ میں ڈھالنے کی ہمت جمع کر رہا ہو۔ ایک خفیہ نیٹ ورک، جہاں لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے اور پھر ختم کر دیا جاتا ہے۔
आयशा की आंखों में दर्द के साथ खौफ भी उभर आया। और तुम इसी का हिस्सा थे? हारिस ने सर झुका लिया। मैं था, मगर अब नहीं हूँ। जैन ने तेजी से कहा, बातें बाद में, अभी चलो। वो तीनों पुल के किनारे से नीचे की तरफ उतरे। बारिश ने जमीन को फिसलन बना दिया था। दूर से गाड़ियों की हेडलाइट्स इनकी तरफ बढ़ रही थी। वो आगे। जैन ने सरगोशी की। हारिस ने आयशा को मजबूती से थामा हुआ था। तुम चल सकती हो? आयशा ने दर्द के बावजूद सर हिलाया। अगर तुम साथ हो तो हाँ। वो आगे बढ़े, मगर अचानक सामने से तीन स्याह लिबास में मलबूस आदमी नमूदार हुए। इनके चेहरे नकाब में छुपे हुए थे और हाथों में हथियार चमक रहे थे। रास्ता खत्म हो गया। एक सर्द आवाज गूंजी। हारिस रुक गया। जैन ने आहिस्ता से कहा, पीछे भी वही लोग हैं। आयशा का दिल जोर से धड़कने लगा। अब क्या करेंगे? चंद लम्हों की खामोशी के बाद हारिस ने धीरे से कहा, लड़ेंगे। जैन ने इसकी तरफ देखा। हम तीन हैं और वो? हारिस ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। हम तीन नहीं, हम सच के साथ हैं। जैन ने गहरी सांस ली। कभी कभी सच भी काफी नहीं होता। अगले ही लम्हे सामने वाले आदमी ने हथियार उठाया। खत्म करो इन्हें। और फिजा में गोलियों की बारिश शुरू हो गई। हारिस ने फौरन आयशा को पीछे झुका दिया। झुको, जैन ने जवाब में फायर किया। अंधेरे में चिंगारियां सी उठने लगी। आयशा ने कानों पर हाथ रख लिए। ये सब कब खत्म होगा? हारिस ने दांत पीसते हुए कहा, जब हम जिंदा बच जाएंगे। अचानक एक आदमी करीब आया। हारिस ने इससे हाथापाई की। बारिश में दोनों लड़खड़ाए, मगर हारिस ने इसे जोर से धक्का दिया। जैन ने दूसरे को निशाना बनाया, मगर तीसरा आदमी आयशा की तरफ बढ़ रहा था। आयशा पीछे हटी। नहीं, इसके हाथ कांप रहे थे, मगर इसने जमीन से एक पत्थर उठाया और पूरी ताकत से इस आदमी की तरफ फेंका। वो लम्हा भर को रुका। इतने में हारिस ने पीछे से आकर इसे काबू कर लिया। चंद लम्हों की जद्दोजहद के बाद वो तीनों आदमी जमीन पर बेजान पड़े थे। सांसें तेज, दिल बेकाबू और जिस्म थकन से चूर। हम बच गए, आयशा ने हाँफते हुए कहा। जैन ने फौरन जवाब दिया, अभी नहीं, ये सिर्फ शुरुआत है। दूर से मजीद गाड़ियों की रोशनी इनकी तरफ बढ़ रही थी। हारिस ने फैसला कुन अंदाज में कहा, यहाँ रुकना मौत है। जैन ने आहिस्ता से कहा, मेरे पास एक जगह है। महफूज? आयशा ने कमजोर आवाज में पूछा। कहाँ? जैन ने मुख्तसिर जवाब दिया, जहाँ ये लोग नहीं पहुंच सकते। वो तीनों तेजी से अंधेरे में गुम हो गए। कुछ देर बाद वो एक पुराने वीरान से गोदाम के सामने खड़े थे। दरवाजा जंग आलूद था और इर्द गिर्द मुकम्मल खामोशी थी। यही है? आयशा ने हैरत से पूछा। जैन ने दरवाजा खोलते हुए कहा, हाँ, फिलहाल हमारी यही पनाहगाह है। अंदर अंधेरा था। हारिस ने आयशा को एक कोने में बिठाया। मुझे तुम्हारा जख्म देखने दो, आयशा ने आहिस्ता से कहा। तुम खुद जख्मी हो। हारिस ने हल्की मुस्कुराहट दी। मैं ठीक हूँ, पहले तुम। जैन ने एक पुराना फर्स्ट एड बॉक्स निकाला और इनके पास आकर बैठ गया। हमें जल्दी करनी होगी। आयशा ने दर्द से आंखें बंद कर ली जब हारिस इसके जख्म पर पट्टी बांध रहा था। हारिस ने नरमी से कहा, बस थोड़ा सा और। चंद लम्हों बाद खामोशी छा गई। सिर्फ बारिश की आवाज थी और तीन दिल जो एक दूसरे से जुड़े हुए थे। आयशा ने आहिस्ता से पूछा, अब क्या होगा? जैन ने गहरी सांस ली। अब हम सच के करीब जाएंगे। हारिस इसकी तरफ देखा। कौन सा सच? जैन ने संजीदगी से कहा, ये कि तुम इस तंजीम के लिए क्यों अहम हो। आयशा चौंक गई। मैं क्यों? जैन ने इसकी आंखों में देखकर कहा, क्योंकि तुम सिर्फ एक आम लड़की नहीं हो। कमरे की फिजा अचानक भारी हो गई। हारिस ने हैरत से कहा, क्या मतलब? जैन ने आहिस्ता से कहा, तुम्हारे माजी में कुछ ऐसा है जो तुम्हें याद नहीं। आयशा के दिल की धड़कन तेज हो गई। मुझे सब याद है, मेरा बचपन, मेरी फैमिली। जैन ने सर हिलाया। नहीं, तुम्हें सब याद नहीं। आयशा की आवाज कांप गई। तुम कहना क्या चाहते हो?
زین نے دھیرے سے کہا، یہ تنظیم تمہیں برسوں سے ڈھونڈ رہی ہے اور حارث کو تم تک پہنچنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ حارث نے چونک کر کہا، کیا؟ مجھے تو صرف زین نے بات کاٹ دی، تمہیں آدھا سچ بتایا گیا تھا۔ عائشہ کے ہاتھ ٹھنڈے ہو گئے۔ تو اصل سچ کیا ہے؟ زین کچھ لمحے خاموش رہا، پھر بولا، اصل سچ یہ ہے کہ تمہاری زندگی تمہاری نہیں ہے۔ عائشہ کے لب کانپنے لگے۔ کیسا سچ ہے؟ زین نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ تمہیں واپس لے جانا چاہتے ہیں۔